सीएस के जलाली पुरफजल कुदरत वाले नाम में आप सबको आज का दिन ईद क़यामतुल मसीह और खूबसूरत दिन ईद का भी बहुत बहुत मुबारक हो कि खुदा ने मेरी ज़िंदगी में रखा है। ज़ोरदार तालीम इस दिन की शुक्रगुजारी करेंगे। बहुत सारे लोग जो हैं वो इस दिन को नहीं देख पाए, लेकिन खुदा उनकी शुक्रगुजारी है कि उसने हमें जो है ज़िंदों की ज़मीन पर रखा। मत्ती के अंजील 28 बाब निकालें, उसकी 6 यतम कस्सा जो आज का हमारा इनवान है, पीछे भी आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 28 बाब है और उसकी 6 यतम कस्सा खुदा के कलाम से हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि आज का जो हमारा पैगाम है ये कितने पहलू हैं जिनकी वजह से हमारी ज़िंदगियों में निजात आई है, जिनकी वजह से हमारी ज़िंदगी में काम हुआ है। देखिए, जिनके पास भी खुदा का कलाम है ज़रूर निकालें। ये फ़तहमंदी का कलमा है। फ़तहमंदी इससे ही शुरू होती है जब कब्र का पत्थर भी पीछे हटा हुआ नज़र आ रहा है और अंदर यीशु मसीह भी नहीं नज़र आ रहा। लिखा हुआ है वो यहाँ नहीं है क्योंकि उसने ऐसा कहा था और वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह भी देखो जहाँ खुदावन पड़ा था। खुदावन के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। एक आवाज़ में कहिएगा आमीन। मसीह मसलूब की हम जी उठने की ईद को आज मना रहे हैं और पूरी दुनिया के अंदर, ये नहीं कि सिर्फ फैसलाबाद या ये नहीं सिर्फ पाकिस्तान, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर इवन गैर कौमें भी जानती हैं कि जिस यस्सु को मसीही मानते हैं उसकी सलीब भी खाली है, उसकी कब्र भी खाली है और वो अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। तो ये फ़तहमंदी का हमारे लिए पैगाम है। मसीह मसलूब की ईद को हम मना रहे हैं। पिछले 6 अप्रैल को हमने पाक जुमेरात को जो है इबादत की, जिस तरह बाहर हमने गली में की पाक जुमेरात की इबादत, जिसके अंदर पाँव भी धोए गए। उसके बाद हमने योम कफ़ारा यानी कि गुड फ्राइडे जो है 7 अप्रैल को मनाया। ये सारी चीज़ें जो हैं यीशु मसीह के जी उठने से जुड़ी हुई हैं। फिर हमने 7 अप्रैल को यानी कि 7 अप्रैल को हमने योम कफ़ारा गुड फ्राइडे जिसे कहते हैं वो मनाया। इसके बाद 9 अप्रैल जो आज का दिन है हम मना रहे हैं ईद क़यामतुल मसीह, यानी कि मसीह हमारा मुर्दों में से जी उठा। और अब इसके बाद जब मसीह हमारा मुर्दों में से जी उठा तो उसका पैगाम यही है। क्या पैगाम है जो हमने पढ़ा है कि वो यहाँ नहीं है क्योंकि वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह भी देख लो, अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो ये जगह भी देख लो जहाँ खुदावंद पड़ा था। ये वो मैसेज है ईद क़यामतुल मसीह का कि हालांकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि यीशु मसीह की कब्र, और भाई जिस कब्र में यीशु मसीह रखा गया वो तो कब्र भी किसी और की थी, उसके अंदर यीशु मसीह रखा गया है, वो कब्र भी यीशु की नहीं थी। तो इस लिहाज से आज पूरी दुनिया के अंदर मैसेज आ रहा है। इसके बाद जब शागिर्दों ने काम किया ना, शागिर्द बड़े जो है सिविलाइज हो चुके थे, शागिर्द जो है बहुत उनके पास इल्म नॉलेज आ चुका था क्योंकि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के साथ 3.5 साल गुजारे थे, हिसाब लगाए। जो यीशु के साथ चलते थे शागिर्द, उनका लेवल क्या होगा। यानी कि यीशु तो चल रहा है ना, तो 12 वर्ष की बीमार औरत आई है तो उसने पलड़ा छुआ तो शफा पा गई है। तो जिन्नियां बीमार औरतां होनियां सारियां फिर शागिर्दां नूं कहंदियां ने, जिवें अज लोग कहंदे असीं पादरी साहब नाल मिलना है, तो शायद औरतां भी शागिर्दां नूं कहंदियां ने असीं यीशु नूं मिलना है। हिसाब लगाएं। मैं उनका लेवल आपको बताना चाह रहा हूं कि शागिर्दों का लेवल क्या था। अब जब उनका लेवल हाई हुआ तो उन्होंने मनादी करनी शुरू की। तो उन्होंने किस बात के ऊपर मनादी शुरू की, देखें खुदा के कलाम से 1 कुरिन्थियों 2 बाब और उसकी पहली 2 यतम कस्सा में लिखा है। पौलुस रसूल कहता है, यहां से भी आप देख सकते हैं, पौलुस रसूल कहता है, ऐ भाइयों जब मैं तुम्हारे पास आया और तुम में खुदावन के भेद की मनादी करने लगा तो आला दर्जे की तकरीर या हिकमत के साथ नहीं कि मैं बड़ी अच्छी तकरीर कर लेता हूं,
یا میرے پاس بڑا حکمت ہے، بڑا نالج ہے، کہتا میں اعلیٰ درجے کی تقریر کے ساتھ نہیں آیا یا حکمت کے ساتھ نہیں آیا، کیونکہ میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا۔ پولس رسول کہتا ہے یہ میں نے ارادہ کر لیا تھا کہ تمہارے درمیان مسیح یسوع بلکہ مسیح مصلوب کے سوا کچھ نہ جانوں گا۔ ہاللیلویہ۔ کہندا گلاں کرنیاں تو میں صرف تہاڈے مسیح دیاں ہی کرنیاں ہیں۔ ہمارے پاس کوئی بندہ اوپر آ جائے نا، اگر وہ دبئی سے بھی ہو کر آیا نا، وہ پاکستانی کو گل ہی نہیں کرتا، ساریاں دبئی دیاں گلاں کری جاندا ہے کہ میں دبئی سے ہو کر آیا ہوں۔ لیکن پولس رسول کیا کہہ رہا ہے کہ میں یہ ارادہ کر کے آیا ہوں کہ نہ میں نے تقریریں کرنی ہیں، نہ اپنی حکمت بیان کرنی ہے، بلکہ مسیح مصلوب کی باتیں کرنی ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے ہمیشہ ہم نے مسیح مصلوب کی باتیں کرنی ہیں۔ اس کے بعد سنیے گا، یہ جو ہم عید منا رہے ہیں یہ آج سے 2023 سال پہلے، آج سے 2023 سال پیچھے چلے جائیں، ایک واقعہ ہوا کہ جب یسوع مسیح کو انہوں نے پکڑ لیا، یسوع مسیح کو انہوں نے صلیب دی، یہ ساری باتیں آپ جانتے ہیں۔ یہ واقعہ 2023 سال پہلے کا واقعہ ہے، آج کا واقعہ نہیں ہے، یا 2 سال پیچھے 5 سال پیچھے کا واقعہ نہیں ہے۔ یہ تو اس کی یادیں ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، 2023 سال سے لوگ ایسا ہی کر رہے ہیں۔ لیکن یسوع مسیح کے آنے کا کارن جو ہے وہ ہماری وجہ ہی ہے، یعنی کہ آج سے 2023 سال پیچھے بھی چلے جائیں تو یسوع مسیح کے آنے کا مقصد ہمارے ہی مقصد ہے، کیونکہ انسان 2 طرح کی بیماریوں کے اندر مبتلا ہو چکا تھا۔ عید قیامت المسیح، مسیح کا جی اٹھنا، لیکن اس سے پہلے مسیح کا آنا 2 طرح کی بیماریوں کو دور کرنا تھا۔ کیا تھی بیماریاں؟ سنیں، یہ دیکھیں، انسان پہلے تو روحانی بیماری اس کو لگ گئی تھی، روحانی لحاظ سے بھی انسان بیمار تھا، اور پھر اس کے بعد جسمانی بیماری، اور یہ روحانی بیماری یہاں شیطان نے بھیجی ہوئی تھی۔ شیطان اٹھنے ہی نہیں دیتا تھا، شیطان کو ہوش ہی نہیں سی آن دینا انہوں نے، ہے یعنی کہ ایسا روحانی بیمار کیا ہوا تھا کہ پہلے اس نے طوفان بھی بھیج دیے نوح کے زمانہ میں، پھر اس نے جو ہے آگ اور گندک بھی برسا دی، لیکن پھر بھی شیطان روحانی لحاظ سے اس نے اٹھنے ہی نہیں دے رہا تھا۔ بڑی دفعہ خدا نے لوگوں کو تنبیہ کی، بڑی دفعہ خدا نے لوگوں کو جھڑکا، جو ہے کھینچا، نوح کے طوفان کی طرح آگ گندک برسا کر، لوط کا زمانہ جب ہم دیکھتے ہیں، لیکن پھر بھی شیطان روحانی لحاظ سے لوگوں کو مردہ ہی رکھتا تھا، مردہ ہی کرتا تھا۔ لیکن یسوع ان دونوں بیماریوں کو دور کرنے آیا، اور آج سنیے وہ دونوں بیماریاں کس طرح دور ہوئیں، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ کس طرح یہ دونوں بیماریاں گئی۔ دیکھیں، پہلی بیماری روحانی بیماری، اور روحانی بیماری گناہوں کا ہونا، اور صلیب پر اس نے جا کر ہمارے سارے گناہوں کو، جو کرمزی گناہ تھے، جو کوئی دھوبی بھی نہیں دھو سکتا تھا، کوئی برا، کوئی بکرا، کوئی بچڑا نہیں دھو سکتا تھا، کرمزی گناہوں کو صلیب پر لٹک کر آپ کے مسیح نے، میرے مسیح نے سارے ہی صاف کر دیے۔ ہاللیلویہ۔ پہلا کارن ٹھیک ہو گیا، پہلا مسئلہ دور ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے دوسرا مسئلہ بیماری۔ کلام سکھاتا ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے کیا پائی ہے جی؟ شفا پائی ہے۔ کلام میں لکھا ہے وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا، تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں، اور اسی کے مار کھانے سے تم نے کیا پائی ہے جی؟ شفا پائی ہے۔ یہ دونوں کارن اس نے جو ہے حل کر دیے، جو کوئی بھی نہیں کر پایا تھا، روحانی بھی اور جسمانی بھی۔ یہ میرے آقا کا مقصد اس دنیا کے اندر آنے کا۔ اب کلام سکھاتا ہے کہ یہ سارا جو یسوع کے ساتھ ہوا، کہ وہ پکڑا گیا گتسمنی باغ کے اندر، اس کے اوپر سیاست ہوئی، اس کو بیچا گیا، اس کو کفنایا گیا، دفنایا گیا۔ کلام سکھاتا ہے یہ سارا کلام کے مطابق ہوا۔ ہاللیلویہ۔ سنیں کس طرح کلام کے مطابق ہوا۔ لکھا ہوا ہے پہلے کرنتھس 5 باب اور اس کی 3 یتم قصہ، یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچائی دی جو مجھے پہنچی تھی، کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا۔ کس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا؟ کتاب مقدس کے مطابق مسیح ہمارے گناہوں کے لیے موا اور دفن ہوا،
اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق ہی جی اٹھا۔ ہاللیلویا۔ یہ ساری چیزیں کتاب مقدس کے گرد گھوم رہی ہیں، ساری چیزیں کتاب مقدس۔ پولس رسول لوگوں کو بتاتا ہے اور پائی کوئی کمال نہیں سی رومی حکومت دا، کوئی کمال نہیں سی کسے دا، کوئی تو یسوع نو پکڑ ہی نہیں سی سکتا۔ یہ پولس رسول باتیں بیان کر رہا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے میں اپنی کوئی تقریریں نہیں کرنے آیا، میں کوئی اپنی حکمت بیان نہیں کرنے آیا، بلکہ میں مسیح مصلوب کی باتیں تمہیں بتانے آیا ہوں۔ اب وہ شاید بڑی بڑکے مار رہے ہوں گے، لے باندا انہاں دا خدا سی تے اسی پھاڑ کے ویکھو کی حال کیتا ہے۔ تے پولس رسول انہیں بیان کرتا ہے کہ بھائی یہ ساری چیزیں کتاب مقدس کے مطابق ہوئی ہیں۔ اگر مسیح پکڑا گیا ہے، مسیح دفن ہوا ہے اور مسیح مردوں میں سے زندہ ہوا ہے، تو یہ ساری کہانی کتاب مقدس کے گرد گھومتی ہے۔ اب سنیں، چلے جی اٹھنے کا تو ایک مقصد ہے، عید منانا جی اٹھنے کا تو ایک مقصد ہے نا، یسوع جی اٹھیا۔ ہم یسوع کے دفن ہونے پر بھی بڑا غور کرتے ہیں، ہم یہ بھی بڑا کہتے ہیں یسوع دفن ہوا ہے، اور بھائی دفن ہونے کے پیچھے بھی ایک حقیقت ہے، دفن ہونے کے پیچھے بھی ایک جو ہے وہ سٹوری ہے کہ کس طرح یسوع نے یہ کام کیا، کیوں ضروری تھا۔ اب دیکھیں یسوع جاتا ہے فسح منانے، تو وہاں عورت آ جاتی ہے، وہ پہلے یسوع کے کفنانے کا جو ہے بندوبست شروع کر دیتی ہے۔ کس طرح کرتی ہے دیکھیں خدا کے کلام سے، یہاں میں اس طرح لکھ لیں، آپ پڑھنے میں ذرا دیر ہوگی۔ مرکز 14 باب 3 سے 11 آیات مقدسہ، آپ سب اس ریفرنس کو جانتے ہیں کہ یہاں ایک عورت آئی ہے، بیتنیہ کا یہ علاقہ ہے، شمعون کوڑی کے گھر میں جو ہے وہ دعوت چل رہی ہے۔ ایک عورت آئی ہے جو بیش قیمت چٹاماسی کا خالص عطر لے کر آئی ہے۔ اب اس نے کیا کیا ہے کہ سارا عطر ہی میرے آقا کے سر میں ڈال دیا ہے، انہیں کیا کوئی بچے نہ ہے، سارا ہی اس کے کفن کا جو ہے بندوبست ہو رہا ہے۔ سنیں اس بات کو، اب سارا ہی اس نے جو ہے اس کے سر میں ڈال دیا ہے، لوگ خفا ہو رہے ہیں، وہ کہتے لے اگر نبی ہوندا تے انہوں پتہ لگ جانا سی کہ کیڑی عورت دے کول بیٹھی ہیں، یہ تے 300 دینار دا وک جانا سی، تو کنے غریباں دی مدد ہو جانی سی ہیں۔ لیکن وہ یسوع کے جو ہے کفنانے کا بندوبست کر رہی ہے اور اس کے دفن ہونے کی تیاری کر رہی ہے کہ کس طرح ہم نے اسے کرنا ہے۔ اب سنیں، جب یسوع کو جو ہے وہ دفن کرنے کے لیے لے کر گئے تو وہاں بھی کلام سکھاتا ہے، یوحنا 19 باب 31 آیات مقدسہ میں، پھر یہاں سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لوکا میں ہے، یوحنا میں ہے، پھر متی میں ہے کہ مہین سوتی کپڑے کی چادر سے اسے لپیٹا گیا۔ اور اب یہاں سمجھ لیں کہ عورتوں کی بھی اتنی کنٹریبیوشن ہے جتنی مردوں کی کنٹریبیوشن ہے۔ یہاں جب اس کو دفنا رہے ہیں، دفن کر رہے ہیں، تو ارمتیا کا بشندہ یوسف، نیکودیمس، 2 بندے، اور ایک مریم مگدلینی اور یوستس کی ماں مریم، یعنی کہ 2 ہی عورتاں تے 2 ہی مرد، حساب لگائیں، یسوع کے پیدا ہونے، یسوع کے منادی کرنے، یسوع کے دفن ہونے، اور پھر یسوع کے مردوں سے زندہ ہونے میں عورتوں کا بھی اتنا کردار ہے، مردوں کا بھی اتنا ہی کردار ہے۔ ہاللیلویا۔ اس لیے وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ بھائی دفن ہونے میں ہماری کیا جو ہے اس کے اندر سٹوری ہے، کیا ہم اس سے سیکھتے ہیں۔ سنیں، جب یسوع نے پہلے 2 مرض تو دور کر دیے، ایک روحانی مرض دور کر دیا صلیب کے اوپر چڑھ کر، دوسرا کوڑے کھانے سے، مار کھانے سے ہم نے شفا پالی، دوسرا بیماری والا مرض بھی دور کر دیا۔ اب یسوع جو ہے، سنیں اس بات کو، اب یسوع یہاں قبر میں جاتا ہے، اور یہاں قبر میں جب جاتا ہے لکھا ہے وہ یہاں نہیں، کیونکہ اپنے کہنے کے مطابق اور سدھا ہی تھلے جاندہ پتال چ جا کے اونا قیدی روحاں دی بھی نجات دا سبب بن جاندہ۔ ہاللیلویا۔ اس لیے ہم موت کا ذکر کرتے ہیں، اس کے دفن ہونے کا ذکر کرتے ہیں، اسے ان قیدی روحوں کی یاد بھی ستا رہی ہے، ان کی فکر بھی جو ہے وہ ستا رہی ہے۔ اب یہ بڑی سٹوری ہے جو ہم دیکھتے ہیں نا، یہ بہت سٹوری ہے۔ آپ کو پتہ ہے پلاطوس نے اپنے ہاتھ بھی دھو لیے، تو اس نے کہا یار میں نہیں اچھے کو گناہ لب رہا، یہ میری طرف سے بے گناہ، میرے اوپر اس کا خون نہ آئے۔ اس نے جو ہے اپنے ہاتھ بھی دھو لیے تھے۔ لیکن حیرانگی کی بات ہے کہ جس طرح لوگوں نے کہا کہ یسوع کو صلیب دو اور کس کو چھوڑ دو، برابا کو چھوڑ دو، جیسا برابا تھا ہم بھی ویسے ہی تھے اسی دور میں۔
जैसा बराबा था हम भी वैसे ही तस्वर किए जाते थे। अब सुने क्या हुआ। जब बराबा को सुबह जेल से निकालने के लिए गए होंगे ना, तो बराबा समझ रहा होगा लै जाते मैं सलीब चुक लैनी है बाहर जाके, जाते मैनू कोड़े मारने उन्होंने, पता नहीं मेरे ना की हाल करना है। बराबा ये बातें सोच रहा होगा ना, क्योंकि जगह तो बराबा की है ना। तो बराबा को क्या पता बाहर क्या हो रहा है, बराबा को तो इस चीज़ का पता ही नहीं। मैं समझता उन्होंने जेल का दरवाज़ा खोला होगा तो बराबा कहता होगा ओए होए होए अज तो मेरा आखिरी दिन है इस दुनिया के उत्ते हैं। तो जो उन्होंने दसिया होना चल भी तेरी रिहाई हो गई है, उन्हें क्या किन्ने रिहाई करा दी मेरी, मेरा तो कोई वाकफ ही नहीं है, गलत बंदे की तो कोई सिफारिश नहीं करता, वो किन्ने सिफारिश कर दी गलत बंदे की। तो उन्होंने दसिया होना एक शख्स है जिसका नाम यस्सू आ, वो सारे गुनाहगारां लई जो मसलूब हो जा रहा। हालेलुया। अब वो हैरान हो रहा होगा, बराबा हैरान हो रहा होगा, और बराबा मैं समझता हूं कि सलीब के पास आ गया होगा और उसे ये बात सताती होगी कि ये सलीब तो मेरे लिए थी। जिस तरह अगर हम आज इस बात को सोचें कि भाई ये सलीब तो मेरे लिए थी, बराबा सोचता होगा और भाई ये कोड़े तो मैंने खाने थे जो मेरी खातिर मसीह खा रहा है। जिस तरह आज हम सोचे कि भाई ये कोड़े तो मुझे लगने थे जो मेरे मसीह ने खा लिए। अगर बराबा इस बात को सोच रहा है कि मुझे कीलों से जड़ा जाना था, अगर हम भी सोचें कि हमें कीलों से जड़ा जाना था, सुनिए तारीख सिखाती है कि बराबा को जब ये एहसास हो गया कि लटकना मैंने था, मरना मैंने था, कोड़े मैंने खाने थे, मसीह मेरी खातिर खा गया, तो उसने भी मसीह को कबूल कर लिया और पूरी दुनिया में जाकर यीशु की मनादी शुरू कर दी। हालेलुया। ये हमारा काम है। ये जो ईस्टर का मैसेज है कि जिस तरह बराबा ने फिर तौबा की, लोगों के अंदर अंजील की मनादी की, और भाई हमने भी अंजील की मनादी करनी है, क्योंकि कलाम सिखाता है कोई नेक के बदले भी अपनी जान नहीं देता। अब ये लोग कितने पादरी बड़े बड़े, कोई पादरी कभी मेरे लिए कोई जान दे दे तो कोई भी नहीं तैयार होएगा है। और जिमें भाई मनवर कहते खून की बोतल, जिमें बिशप साहब एक गल सुनाते होंगे, मैंने याद आ गई है कि एक पादरी ने पूछा किहड़ा किहड़ा मेरे नाल प्यार करदा है, तो जमैत च सारे ने दोने हथ चुक दिते कि मैं प्यार करदा, मैं प्यार करदा। तो एक हफ्ते बाद पादरी साहब ने कहा कि मैनू ना 2 खून दियां बोतलां चाहिदियां है, तो मैं बहुत बीमार हाँ, तो डॉक्टर ने कहा 2 बोतलां खून दियां लवा। तो कहंदा हुण मैं पर्ची जी बनाउण लगा वां, ਇਹ पर्ची बना दी है, तो ये उत्ते ना हुण ਇਹ पर्ची जिहदे उत्ते भी आ के ना इदां ਇਹ देखो इदां कहंदा मैं पर्ची लै ली है, तो जिहदे उत्ते भी पर्ची आ गई ना मैं इधरों फूक मार के सुट्टन लगा, तो जिहदे उत्ते पर्ची आ गई ना उहदे कोल मैं 2 बोतलां खून दियां लैणियां है। तो इधरों पादरी साहब ने फूक मारी तो उधरों लोग फूक मार मार के वापस भेजी जा रहे ताकि बोतलां ही ना देनियां पैण। लेकिन सुने कि हमारा मसीह कहते कोई नेक के बदले भी अपनी जान नहीं देता, लेकिन वो हम गुनाहगारों की खातिर सलीब पर चढ़ गया। हालेलुया। सुने इस बात को। अब औरतों की एप्रिसिएशन है इसके अंदर, उनका किरदार है जो कभी भी फॉरगेट नहीं किया जाता, बुलाया नहीं जा सकता। अब देखें शागिर्द भाग्य है, औरतें सुबह सवेरे जब कब्र के ऊपर जा रही हैं तो वो कह रही हैं कि इतना भारी पत्थर है हमारे लिए कौन हटाएगा, हम तो हटा ही नहीं सकेंगे। किस तरह हम उस भारी पत्थर को हटाएंगे। अगर आप इसे देखें मरकज 16 बाब पहली 4 आयत कसा में लिखा हुआ है, लेकिन आप सब समझते हैं कि जब वो औरतें कब्र के पास गईं तो कब्र का पत्थर पहले ही हटा हुआ था और वो देखकर हैरान होगी। फिर फरिश्ते ने कहा ओ भाई ओ जिंदों को मुर्दों में क्यों ढूंढती हूँ, क्योंकि वो अब यहाँ नहीं है, अपने कहने के मुताबिक क्या है जी उठा है। हालेलुया। वो यहाँ नहीं है, उसकी सलीब भी खाली है और उसकी कब्र भी खाली है। दुनिया में सारी कब्रें भरी हुई हैं, सारे सजदे बन गए हैं। जब वो दुआ करके नीचे आ रहा था उन्हें कहा इधर 3 कब्रें बना लिए, उन्हें कहा नहीं नहीं, मसीही तलीम कब्रों की नहीं है, मसीही तलीम जिंदा खुदा की है। हालेलुया। सो इसलिए आज के दिन इस बात को देखें कि जिस तरह बराबा ने
کہا کہ یہ تو میرے لیے سارا اہتمام تھا لیکن مسیح نے اس کو قبول کر لیا۔ ہم بھی آج اس بات پر غور کریں کہ بھائی یہ 600 بندیاں نے ساڑھے منہ تے تھکنا سی جی میں یسوع مسیح کے منہ مبارک پر تھوک رہے تھے۔ اگر ہمیں احساس ہو جائے تو ہم بھی پلوس کی طرح، ہم بھی برابا کی طرح بہت سارے لوگوں کو مسیح کے پاس لا سکتے ہیں۔ خدا نے اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی ساری برکت سے نوازا۔